ہمارے معاشرے میں بچوں کو ہراساں کیے جانے کے واقعات عام ہیں۔ چھوٹے بچوں کو سافٹ ٹارگٹ سمجھ کر ظالم درندے انہیں تنگ کرتے ہیں۔ اگر بچے کسی ایسی صورتحال سے دوچار ہوں تو انہیں کیا کرنا چاہیے؟ بھارتی اداکار عامر خان نے 2012 میں ایک ٹی وی پروگرام میں بچوں کی کچھ اس انداز میں تربیت کی تھی، آپ دیکھیے۔ سب سے پہلے زور سے چلانا، نو نہیں ایسا چلانا، اوکے۔ دوسرا، ہم وہاں سے بھاگ جائیں گے۔ بھاگ کے کدھر جاؤ گے آپ؟ آپ بھاگ کے جاؤ گے یا تو گھر جاؤ گے، یہاں کسی سیف جگہ پہ جاؤ گے، کسی سرکشت جگہ پہ جاؤ گے جو وہاں سے نزدیک ہو۔ کبھی کبھی آپ گھر پہ نہیں ہو، آپ سکول میں ہو، تو آپ بھاگ کے ٹیچر کے پاس جاؤ گے، کلاس روم میں جاؤ گے، پرنسپل کے آفس میں جاؤ گے۔ اور تیسرا، ہم کو ممی ڈیڈی کو بولنا ہے، یا ممی ڈیڈی ہو سکتا ہے اس وقت نہ ہو، تو آپ کسی گرینڈ پا، گرینڈ ماں، ٹیچر، کوئی بھی ایک بڑے آدمی کو جس پہ آپ کو بھروسہ ہو کہ یہ آدمی مجھے مدد کرے گا، یہ مجھے ہیلپ کرے گی آنٹی، تو اس کو بولو کہ میرے ساتھ ایسا ہوا ہے۔